دل کے بازار میں دولت نہیں دیکھی جاتی پیار ہو جائے تو صورت نہیں دیکھی جاتی ایک تبسم تھا تو عالم پر نچھاور کر دوں مال اچھا ہو تو قیمت نہیں دیکھی جاتی میں نے دل دیا اس بار کی حد تھی میں نے دل دیا اتبار کی حد تھی مر گئے ہم کھلی رہی آنکھیں یہ تیرے انتظار کی حد تھی تیری صورت نکال